فرمائیو اے بندہ دنیا گھر میں کو غیر وجہ تو تو قبول کرنے تجھے گھر میں کو غیر گرے تو شاہ تو انہیں کے چلے جی نے یہ دل مجھو گھر رہا انہیں دل کے اندر اللہ جی محبت کا سوا ما سوا اللہ غیر اللہ جی محبت شرک تھی اصلی شرک یوں سمو رب جی جگہ میں مو رب جی گھر میں دیکھے تو بیارے ما سوا اللہ جی قل غیر اللہ یا عظیم غیر اللہ یا عزیز و صغیر اللہ یا ایلے آل اولا غیر اللہ ہے ولجن غیر اللہ یا ایلے انہیں غیر اللہ جی محبت دل میں رکھن دے ما برداشت لکن دوسے اے تو مجھو دشمن آ اے کرے لی ما تو کے لبخشی دوسے یو عظیم شرک ہی ہوا جو دل کے اندر اللہ جی ذات کا سا بیجی محبت رکھی ہوئے اللہ جی ذات جی کو برابر کو نہیں اللہ جی کو مثل کو نہیں اللہ جی کو نزدیک رو کو نہیں جی کا اللہ متاثر ہو جی سجو جہان اللہ جی ذات کا متاثر آ انہیں یہ دل کے حدیث دوسری میں رب پاک فرمائیو ما تو کے عضو آدنا حتر دنا پیر دنا یہ سب پنجے ونی کم ملا نفس جے روزگار میں بارن بچن میں زال بیوی شاہ جائز شریعت جے کہا دے مگر یہ دل مجھے کم کہنے کم ملا جائے ہی دل مو اللہ جو گھر رہا جے جلال جرویش فرمائی دا ہے نے ارے مسجد توڑو مندر توڑو کعبہ توڑو کسی کا دل نہ توڑو ساری دنیا سے توڑو اپنے رب سے جوڑو مجازیز جدہ انسان پوری دنیا جی محبت دل ماں کڑھی اللہ جی ذات جی محبت دل میں رکھن دعا سنے وہ شخص ولی تیبان دعا آنے ولی جو نالو بودھی گنا ماں شرکی زہن ابا ولی جی مانا ملکے ایک ولی جی مانا ہے دوست جو ولی جی مانا ہے رہبر جو ولی جی مانا ہے مددگار تو مجھے عزیز ہے کہ جب اللہ تجھو ناصر نہیں کہے مانا مجھے عزیز دوستو جلے انسان بندے نواز کے ذریعے عبادت دوست تقوی کے ذریعے اللہ جو تقرب حاصل کر دعا رب تبارک تعالیٰ فرمائے دو عزیز ہے ماں انہیں جا اکیوں دی پہن دعایا زبان دی پہن دعایا عزیز دوستو آنے جے کہا اللہ جی نظر ہو جائے واقع سے رسندی اسان یہ کہ سنی میں لگے پر اسان یہ کہ لو دور کی جے نہ کوئی بچے پہلے نظر ودی رہی تھی تو اللہ دے ولی دی نظر کیے ودی رہی ہے جو اللہ پاڑا تو فرمائے تو انہیں ولی جو ماں کیوں دی پوندو آیا ماں زبان دی پوندو آیا انہیں جا ہاتھ پہ رسی پوندو آیا تو مجھا عزیز دوستو جلے غیر اللہ دی محبت دل ماں جے کو نتو کڑے ولی نتو سی سگے مجھا عزیز دوستو رب تبارک و تعالی اسا کے پیدا شو فرمایو یا اسا کے خبر ہی کون ہے اسا با اکرام ٹھیکر یارے گڑ تھیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں یا رسول اللہ اللہ اسا کے شو پیدا کیو ہر ایک انسان کے بے جی گنتی ا بے جو فکرا بے جے کڈا پنجو کچھ پوچھے ہی کون سو لڑکان نے موڑی کڑو شخص آیو تے حضرت یعقوب علیہ السلام نے پوچھا کنا سوال حقیقت جڑے محبت دل میں ایندی جڑے ہر شے فنا تھی ویندی اللہ دی ذات بقا تھی ویندی عرض کیو یا رسول اللہ اساں کی اللہ بلا پیدا چھو کہوا کیڑی ہن کے گرجا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو الا وحیون یوہا ما لا یمر کا وہی اساں نہ کرائی دو یا انے اللہ کا نہ پوچھو تے تا کے چھو پیدا کیو دئی اساں کے 5 منٹ 15 منٹ سکوت اختیار تھیو جبرائیل علیہ السلام آئے تو کھڑی آیو رب تبارک تعالی فرمایو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اے مجھے پیارا حبیب مجھے بندن کے جواب دے تو ما تہا کے اے جنن کے پیدا کیا عبادت دے لائے اب آپ اسا عبادت کرنا آیا ہوں لائے تو زوالت کرنا آیا ہوں یا فساد کرنا آیا ہوں اللہ اسا کے چھو پیدا کیا کیڑو مقصد ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنے فرمایو رب تبارک و تعالی
اول مخلوق جنن جنن یہ ملائکہ کی پیدا گئی انہیں میں کچھ وقت ہو رہے ہو مگر اللہ کے مذہب کو نہ آئے اللہ کے لذت کو نہ آئی اللہ کے حضن ملیو اللہ جو اصلی مقصد مقصود حاصل رکھے ہو چھو تو ہنن میں ہوئی رگو ہی عبادت سبحان اللہ کاوڑ انہوں نے یاور میں ہوئی کا لگا رگو یا مکھر ماکھی آگے ہکڑو آن دو پر رگو بھائی سائی کرے رہے گھر آئے بسو جائی دو کئی کئی کار کبھی چھوڑو اعتراض کرے تو باہی سے نا او رب دوار دالا ملائکہ نیمہ کلو کا ماں مطمئن نہ چھو کہ آنے ملائیت ہو گیا آنے ایتا آئے نی نوری اما نمبر دن آورتا ہنے میں دو ہنے گنا چیڑے نا فساد آنے ماں ہنے گے دو پیدا کرے ہو فائد ہو گونا دیو آنے بلی کچھ گے چاوڑی نا پیدا کیا تو کچھ کو بندو ہو جائے وری سب رب دوار کو دالا جنہ نی قوم کے پیدا فرمائے ہو جن وہی بھائی را کاوڑی لن زہر درو فساد کی فساد ہاں کہ مانو بھی جو کاوڑی نیا لکا کبھی گھر آتی رہا ہے کبھا وہ شیطان پیدا تھیا جن تھیا گھر آمان وہ سنیا ہو جارا بھولا لے دے انہیں کہ شیطان ہوئی ملائک سنی زہری ہم ملائک رہی جن وہ رب سبار تعالیٰ جن نی مخلوق پیدا کئی وہ ہوئے وری ایڑا نا فرمان تھیا جو ملائک سا لیا ملائک سا جنگی کیوں جے جنگ میں شیطان جو پیوا بھی مار جی ویو جنہ شیطان جو پی مار جی مار جی ویو ہی ننڈڑو بچڑو ہو کھیرہ پیا کو انہیں اب ان کی عمر بس ہو سارا ہوئی بچڑے جی بار ہے دو جا والا تو دیکھ آنے سا انسان جا بار پنجے سال کا رائی دا ہے جنن جا بار جمل سا کا رائی دا ہے بھومت آدھی رہتا ہے پورب دبار دارا رضا رہے ہیں انہوں کو فساد کہو ملائکہ نے بچے کے کھنی رہا آسمان سے پورا کہ ہم کیوں سے اللہ کے عرض کیوں سے ہنہ کے کارے کے انہوں جو آنے بلائے ہیں رام کا کھاؤں جہاں پان اللہ آئے ہو ملائکہ نے رہا ہوں انہیں جی پرش گئی اللہ تعالیٰ یہ کہے چاہے قرآن میں آئے تھا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا کا صورت میں اللہ جو فرمایا اللہ جائے کہ چاہیا تھے کہ علم خزنی کی دعا آیا جو تمہاں خزن جو بھال پایا اللہ لگائی بگر دنید جے کہتا ہے کہ میں گئی بھی نیندو آیا چھو تیجی بگئیب ذاتی اللہ جی ذات گیا باقی اتائیا ذاتی کہیں وڈی بھی بڑے کیر بھی ہوئی سب جا عزیز دوستو یہ ترو علم شیطان کے لیے نہیں جو ملائکن کے پڑھائیں نہ لگو آخر ملائکن کے بھی پڑھائیں ہی وہ جو مولم سیو مدرس سیو مبلد سیو مفسر سیو گنائی کچھ رتبہ ملے ساش گلا جو سیو کس اوٹر گوائے انسان جو مختصر سمجھا عزیز دوستو رب تبارک تعالیٰ جو چاہے تو کرے حکمت جو مالک ہو انہیں یہ کہا کہ وہ مطلب تھا جنن یہ قوم ہم ابھی اللہ کے مزو کون آئے ہوئے چو جو رگو دی جا شرار دی اور فسا دی اللہ جی دل کھٹی تھی بھائی وہ رب تبارک تعالیٰ غری سوچو تو نے ایڈی کا مخلوق پیدا کیا دیکھا کاورین بھی ہو جے صابرین بھی ہو جے مٹھڑی بھی ہو جے کچھ کوڑی بھی ہو جائے